4 शव्वाल जुमेरात का बड़ा दिन आ गया जिसका मैंने परसों इंतज़ार किया। आज का ये अमल सिर्फ पिछले साल मैंने दोस्तों भाइयों बहनों तकरीबन 4000 बंदों को ये अमल शव्वाल की पहली जुमेरात का दिया था और अल्लाह पाक के हुक्म से 2 मिनट में ऐसा मौजज़ा हुआ तमाम लोगों के साथ कि वो माला माल हो गए। यानी ये अमल गुर्बत और गरीबी को 2 मिनट में दूर कर देता है। यानी कि ऐसा मौजज़ाती वजीफ़ा कि तारीख गवाह है कि शव्वाल की पहली जुमेरात जिस घर में भी ये तस्बीह सूरह कौसर और अस्तगफिरुल्लाह की बताई हुई तरतीब से पढ़ ली गई, उस घर का बच्चा 2 मिनट में करोड़पति बन गया। यानी कि अगर आपकी कोई भी मुश्किल है, यानी जिसका जो मसला था हल हो गया। कई लोगों के कर्जे अदा हो गए, कई लोगों के पढ़ते ही बीमारियां दूर हो गईं, कई लोगों के घर से झगड़े, जालिम का जुल्म खत्म हो गया। यानी कि उन पर कोई शोहर जालिम, सास जालिम मुसल्लत थे, अमल के पढ़ते ही सिर्फ हाथ उठा लिए दुआ के लिए, जिसने जो मांगा मिलता गया। दोस्तों भाइयों बहनों, इस अमल को अगर आज आपने ना पढ़ा, रब्बे काबा की कसम पूरा साल पूरी जिंदगी का पछतावा तुम्हारा मुकद्दर बन जाएगा। या पूरी जिंदगी दर दर की ठोकरें खा लो, इंतजार कर लो, या आज इस मौके को खुदारा इस मौके को जाया ना करना। अगर ये मौका तुमने गवा दिया, पूरा 1 साल इंतजार करना पड़ेगा। फिर 1 साल बाद ये दिन आएगा। ये दिन साथियों भाइयों बहनों किस्मत वाले को मिलता है। और गौसे पाक फरमाते हैं, इस अमल को पढ़ने की तौफीक सिर्फ उसी को होती है जिसे रब की ज़ात नवाजना चाहती है, जिसे रब की ज़ात जिसकी मुश्किलों को परेशानियों को दूर करना चाहती है, उसे ही इस अमल के पढ़ने की तौफीक मिलती है। अब आपने अगर वाकई अपने हालात को बदलना चाहते हैं, अपनी ज़िंदगी से गुर्बत और गरीबी को 2 मिनट में दूर करना चाहते हैं, अपने माली हालात को बेहतर नहीं बेहतरीन करना चाहते हैं, पूरी दुनिया ने पूरे ज़माने ने अगर दोस्तों भाइयों बहनों तुम्हें तन्हे तनना छोड़ दिया है, खुदा का तुम्हें वास्ता इस अमल को ना छोड़ना। देखें, आप दुनिया के किसी मुल्क में हैं, किसी शहर, किसी गांव, किसी गली मोहल्ले में मौजूद हैं, देखिए आपने सूरह कौसर को और अस्तगफिरुल्लाह को और साथ में दोस्तों भाइयों बहनों जो वजीफ़ा एक और खुफिया अल्फाज साथ में शामिल करना है, या रहमानू का, ये तीनों वजीफ़े आपने आज एक जगह पर बैठकर बताई हुई तरतीब से पढ़ लेने हैं। गारंटी मेरी है। देखें, मुझे कुछ भी नहीं चाहिए, कोई लालच नहीं है कि मैंने किसी लाइक के लिए, इसके लिए, उसके लिए वीडियो बनाई है। मैंने सिर्फ खालिसतन अल्लाह की रज़ा के लिए, पहली तरजीह है वीडियो बनाना, पहली तरजीह अल्लाह की रज़ा के लिए आप तक सच्चा अमल पहुंचाना। पढ़े ना पढ़े आपका काम है। मैं अमल बताकर सीधा खिसक जाऊंगा, सीधा 9-2-11 हो जाऊंगा, लेकिन पढ़ना आपने है, हालात आपने बदलने, हर चीज़ तरतीब वाइज बताकर चला जाऊंगा। अमल की इजाज़त भी आम है, कोई लालच नहीं कि जो लाइक करेगा उसे इजाज़त मिलेगी, ये वो नहीं दोस्तों। इजाज़त तमाम दुखियारे परेशान बहन भाइयों को आम है। बस एक गुजारिश है कि इस अमल को अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात पर कामिल यकीन भरोसा करते हुए पढ़ लेना। मैं इस अमल को सिर्फ और सिर्फ 10 मिनट का चैलेंज है मेरा। 10 मिनट में अगर गैब से दौलत वाले हाथ तुम्हारे दरवाजे बजा बजा कर दौलत देकर ना आ जाएं, अगर 10 मिनट में तुम्हारी गुर्बत और गरीबी ना दूर हो, खुदा की कसम फिर मैं जिम्मेदार हूँ। लेकिन मैं तुम्हें अमल वो बताऊँगा जिसको आज शव्वाल की पहली जुमेरात का मैंने ये अमल जब ज़िंदगी में पहली बार पढ़ा था, यकीन करें मुझे इस अमल को तकरीबन 7 से 8 साल हो गए। और पहली बार जब मैंने ये अमल पढ़ा था, मैं साथियों भाई बहनों कोई यकीन करे या झूठा भले साबित कर दे, मैं तंगदस्त था, मैं गरीब था, मैं फ़कीर था, मेरे पास कुछ नहीं था। मैंने ये अमल सुबह पढ़ा और सिर्फ 15 मिनट बाद सुबह ही शव्वाल की पहली जुमेरात को ऐसा मौजज़ा हुआ, मेरे दरवाजे पर कोई अल्लाह का नेक बंदा आया, मेरे हाथ में 20,000 रुपये देकर चला गया। देखिए, मैं अगर झूठ बोलना होता ना आपको 20 लाख कहता, लेकिन अल्लाह पाक की कसम मेरे पास 20,000 रुपये उसी वक्त मौजूद थे इस अमल को पढ़ते ही, क्योंकि ये अमल ऐसा मौजज़ाती अमल है, ये मौजज़ात दिखाता है। लेकिन जिसको जितनी ज़रूर देखें, उस वक्त 7-8 साल पहले 20,000 आज के पता नहीं हज़ारों लाखों के बराबर होंगे, क्योंकि हर साल पैसों की वैल्यू बढ़ती जा रही है। यानी कि वैल्यू गिर रही है, अमाउंट भले भर रही है लेकिन वैल्यू गिर रही है। अब वो 20,000 थे, आज के हो सकता है 5 से 7 लाख होते हो सकता है। तो बात ये होती है। तो अब आपने इस अमल को अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात पर यकीन भरोसा करते हुए आज शव्वाल की देखें, इस अमल की पहली शर्त सुन लें। सबसे पहली शर्त कि आपने करना क्या है, इस शव्वाल की पहली जुमेरात को इस अमल को पढ़ने के लिए सुकून से बैठना है। और पहली शर्त समझ लें, अपने दोनों हाथों को इसी वक्त मोबाइल से दूर कर दें। क्योंकि अगर आप लोग वीडियो आगे पीछे करेंगे ना, तो सारी चीज़ें गारंटी वाइज मिस करेंगे। तो अपने हाथों से मोबाइल को दूर करें,
ویڈیو پلے کر کے چھوڑ دیں بس. اب میں جو بتانے لگا ہوں اس پر آپ نے لازمی عمل کرنا ہے. 4 شوال ہے آج, پہلی جمعرات ہے, بڑا خاص دن ہے, بڑا خاص موقع ہے. اس موقع کو ضائع نہ کرنا. جہاں دل کرے بیٹھ جانا, اپنے گھر میں بیٹھ جاؤ. کوشش کرنا کسی وقت کی نماز کے بعد پڑھ لو تو عمل کے فائدے مزید بڑھ سکتے ہیں. اگر نہیں پڑھ سکتے نماز کے بعد تو دکان میں ہو, دفتر میں ہو. جن میرے بھائیوں کے کاروبار تباہ ہو گئے ہیں, جن کی دکان پر گاہک نہیں آتے ہیں, سناٹے ہیں, کوئی پوچھنے والا نہیں, خدا کی قسم اس عمل کو پڑھ لینا. دکان پر گاہکوں کی لائنیں لگ جائیں گی, ایسی رش لگے گی, خدا کی قسم حیران رہ جاؤ گے. ہر طرح کی مشکل پریشانی کا ایمرجنسی طور پر خاتمہ ہو جائے گا. جو میری بہنیں میرے بھائی کہتے ہیں نا کہ وظیفوں سے کچھ نہیں ہوتا, بڑی بڑی تسبیحات سے کچھ نہیں ہوتا, آج اسٹامپ کے پیپر پر لکھ کر دینے کے لیے تیار ہوں. یہ عمل غیب سے ارجنٹ دولت کی بارش کو برسانے والا, یہ بڑی سے بڑی حاجت کو, مراد کو فوری طور پر پورا کر دینے والا, یہ ہر طرح کی مشکل پریشانیوں کو دور کر دینے والا, یہ دنیا کا مجرب ترین عمل ہے. تو اب آپ نے پہلے نمبر پر دوستو, بزرگوں, بھائیو, بہنوں, پہلا وظیفہ جو عمل میں شامل کرنا ہے, آپ نے درود شریف اگر پڑھنا ہو پڑھ لے. دیکھیں سب سے پہلے سکون سے بیٹھ جانا, اور پہلے نمبر پر آپ نے درود شریف اگر یاد ہو پڑھ لے, نہیں تو چھوڑ دے. صرف بسم اللہ, جلدی جلدی بتاؤں گا, ایک ورڈ بھی آپ نے مس نہیں کرنا. دیکھیں سب سے پہلے درود شریف یاد ہو پڑھ لیں, نہیں تو چھوڑ دیں. صرف بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لیں اگر یاد ہے, نہیں یاد چھوڑ دیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم لازمی پڑھیں. دیکھیں درود شریف نہیں یاد ہے, چھوڑ دیں, صرف بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لیں. اور فوری طور پر پہلے نمبر پر آپ نے سورہ کوثر کو پڑھنا ہے. اب لوگ کہیں گے جناب ہم نے سورہ کوثر بے شمار بار پڑھی, ذہن میں آئے گا نا, لیکن بات سمجھیے گا, 4 شوال اس کی لاڈلی جمعرات کو آپ نے کیا سورہ کوثر کو دوستو, بھائیو, بہنوں, ایک خاص تعداد میں, خاص ترتیب میں, کچھ خاص وظیفوں کے ساتھ پڑھا ہے, نہیں پڑھا ہوگا. میں بتانے لگا ہوں, عمل سمجھیے گا. دیکھیں آپ نے اگر پریشانی جتنی بڑی ہو, گھر میں جتنے فقر و فاقے ہوں, غربت ہو, غریبی ہو, ساری دنیا کی پریشانیاں اکٹھی کیوں نہ آ گئی ہوں, ظالم کے ظلم آپ پر ہوں, دشمن کی دشمنی آپ پر ہو, روٹھا ہوا محبوب کسی کا جا چکا ہو یا جانا چاہتے ہو, کچھ بھی دنیا کا مسئلہ ہو, عمل کو پڑھتے ہی ہاتھ اٹھا کر دعا مانگ لیں. گھر خالی ہے, گھر میں فاقے ہیں, غربت ہے, غریبی ہے, لاکھوں کا قرضہ ہے, بے اولادی ہے, رشتوں میں بندش ہے. دوستو, بھائیو, بہنوں, دکان پر سناٹے ہیں, گاہک نہیں آتے ہیں, بڑی سے بڑی خطرناک بیماری ہے جس کا علاج کروا کر تھک چکے ہیں. اگر شک ہے کسی کو اس پر عمل, بندش, جادو کے اثرات ہیں, نظر بد ہے, کسی اپنے پرائے کی ایسی نظر ہے جس نے اس کی گھر گرستی کو تباہ کر دیا ہے, صرف عمل کو پڑھ لیں بس. اور جو مسائل ہیں, مسئلے, ان کے لیے دعا مانگے. عمل, بندش, جادو کے اثرات لگتے ہیں اور لگتا ہے کہ کسی کی گندی نظر ہے یا رب کی پکڑ میں آ چکے ہیں, اس کی وجہ سے وظیفے اثر نہیں کرتے, اس عمل کو پڑھ لیں. اس وظیفے کو آپ نے, اس عمل کو کسی حال نہیں چھوڑنا, اس عمل کو سنیں گے, یقین کیجئے دوستوں, میں کوئی ایسی بڑی قسم میں کھانے کے لیے تیار ہوں اگر آپ کوئی بندہ بول دے کہ یہ عمل 100% گارنٹی والا ہے, 100% رب کو راضی کرنے والا ہے, 100% مجرب, مستند اور آزمودہ عمل ہے کہ جس کو لاکھوں لوگوں نے پڑھ کے کامیابی حاصل کی ہے. اب آپ نے 4 شوال پہلی جمعرات جہاں دل کرے بیٹھ گئے, درود شریف پڑھنا ہو پڑھ لے, نہیں تو چھوڑ دیں, صرف بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لیا اور فوری طور پر انا اعطیناک کل کوثر فصل لربک ونہر ان شانیک هو الابتر. ایک ورڈ بھی یہاں سے وہاں نہ کیجیے گا, ہاتھوں کو موبائل سے ہٹا دیں, سب چیزیں آپ نے سمجھنی ہے تب جا کے عمل سمجھ میں آئے گا. دیکھیں سورہ کوثر قرآن کی سب سے چھوٹی لیکن یعنی کہ ان صورتوں میں سے ایک ہے. اکثر لوگ اس صورت کو فقط پانی کی زیادتی, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نسل کی برکت, دشمنی کی ناکامی کے تناظر میں دیکھتے ہیں, مگر اس صورت کے اندر دولت, روحانی طاقت اور باطنی کمالات کے کئی راز پوشیدہ ہیں. سورہ کوثر میں انا اعطیناک الکوثر کے الفاظ یہ واضح کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب کو بے شمار خیر عطا کی. بعض صوفیاء اکرام کے مطابق الکوثر نہ صرف ایک جنتی نہر ہے بلکہ یہ خیر و برکت کی وہ قوت یعنی جو دنیا اور آخرت کی دولتوں کو اپنی طرف کھینچتی ہے. اگر کسی شخص کی روزی تنگ ہو تو وہ آج 4 شوال جمعرات کے دن اس خاص طریقے سے سورہ کوثر کو پڑھ لے. یہ صورت اندرونی یعنی کہ اندرونی جو کثافتوں کو دھو دیتی ہے اور روحانی صفاتی کا باعث بنتی ہے. مشائخ کے مطابق جو شخص صورت کو محبت کے ساتھ پڑھے اس کے دل میں نور کا اضافہ ہوگا اور دل کی سختی ختم ہوگی. یہ صورت روحانی چمک بڑھاتی ہے اور انسان کے من کی دنیا کو روشن کرتی ہے. یہ صورت انتہائی مختصر ہونے کے باوجود قرآنی طاقت کا بہترین مظہر ہے.
ایک روحانی حقیقت یہ بھی ہے کہ جو شخص کسی قریبی عزیز کے ساتھ اچھا تعلق رکھنا چاہتا ہے وہ سورہ کوثر کو نیت کے ساتھ پڑھے، اس کے تعلقات میں محبت اور ہم آہنگی پیدا ہوگی۔ تو آپ نے اپنی تمام مشکلات پریشانیوں کے لیے آج کے اس عمل میں پہلے نمبر پر بسم اللہ الرحمن الرحیم انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک هو الابتر، اور بڑی کمال کی بات بتانے لگا ہوں۔ دیکھیں اس چیز کو چھوڑیے گا مت، آپ نے آج سورہ کوثر کا یہ عمل استغفر اللہ اور یا رحمانو کا عمل پڑھنے جیسے ہی بیٹھ جائیں 4 شوال کی لاٹی جمعرات کے دن جہاں دل کرے، تو یاد رکھیے گا جب تک عمل کمپلیٹ نہ ہو آپ نے کھڑے نہیں ہونا، یعنی کہ ایک ہی جگہ پر بیٹھ کر پورا عمل رب تعالیٰ کی ذات پر یقین بھروسہ کرتے ہوئے پڑھ لیجئے گا۔ گارنٹی میری ہے، اسٹامپ کے پیپر پر لکھ کر دینے کے لیے تیار ہوں، یہ عمل لاکھوں نہیں تمہیں کروڑوں دے گا۔ بس اپنی ہر حاجت کے لیے، مراد کے لیے زندگی میں ایک بار اس عمل کو پڑھ لینا، انشاءاللہ ہر مشکل پریشانی کا 2 منٹ میں خاتمہ ہو جائے گا۔ اگر 2 منٹ میں تمہاری غربت اور غریبی دور نہ ہو جائے، رب کعبہ کی قسم یہ میرا گریبان پکڑ لینا آ کر، کیونکہ عمل سچا ہے، مجھے اللہ پاک کی ذات پر پورا بھروسہ ہے۔ اب آپ نے فوری طور پر سورہ کوثر کو پڑھ لیا، دوستو بزرگوں بھائیو بہنوں، بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر تو وہیں بیٹھے بیٹھے آپ نے اس عمل کا 2 نمبر والا وظیفہ عمل میں شامل کر لینا ہے۔ اس عمل کے 2 نمبر پر جو وظیفہ آپ نے پڑھنا ہے، دیکھیں اس عمل میں سب سے پہلے آپ نے ایک بار سورہ کوثر پڑھنی ہے اور ایک بار آخر میں پڑھنی، یعنی کہ جو بندہ دیکھیں درود شریف پڑھنا ہو پڑھ لیں، نہیں پڑھنا چھوڑ دیا، ٹھیک ہے نا، صرف بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر سورہ کوثر پڑھ لیں، اور جس کو آتا ہے تو وہ صرف اور صرف صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی پڑھ لے، شروع میں تو کافی ہے، کیونکہ اول آخر درود شریف پڑھنے سے عمل کی طاقت، عمل کی فضیلت و برکت زیادہ بڑھ جاتی ہیں۔ تو پڑھنا چاہتے ہیں پڑھ لیں، نہیں تو صرف بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر ایک بار سورہ کوثر پڑھتے ہی اسی وقت وہیں بیٹھے بیٹھے آپ نے استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ، اور یاد رکھیے گا عمل کو پڑھتے وقت ایک جملہ، ایک ورڈ بھی آپ نے کسی سے بات چیت نہیں کرنی، ایک جملہ بھی اگر آپ نے مس کر دیا تو خدا کی قسم پورا عمل ضائع ہو جائے گا۔ ایک جملہ بھی آپ نے مس نہیں کرنا، نہیں تو پورا عمل سمجھ سے باہر ہو جائے گا۔ تو آپ نے استغفر اللہ ایک بار ہو گیا، استغفر اللہ 2 بار ہو گیا۔ دوستو بھائی بہنوں، قرآن میں اللہ نے کئی جگہ استغفار کو مال و دولت کی کشادگی کا ذریعہ قرار دیا ہے، جیسا کہ سورۃ الروم میں فرمایا۔ اور دوستو بھائی بہنوں، یہ آیت اس حقیقت کی سورہ نوح آیت نمبر 10 اور 12 میں فرمایا، اور اس کی حقیقت نشاندہی کرتی ہے کہ جو شخص کثرت سے استغفار کرتا ہے اس پر رزق کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں۔ صوفیہ کے مطابق اگر کوئی شخص شوال کی پہلی جمعرات کے دن ایک خاص تعداد میں استغفر اللہ پڑھے تو اس کے رزق میں ایسی طوفانی اس کے رزق میں کشادگی ہوتی ہے کہ وہ بندہ حیران رہ جاتا ہے۔ استغفر اللہ قلب کو پاک کرتا ہے، یعنی دل کو پاک کرتا ہے، اور اللہ کی رحمت کا دروازہ کھولتا ہے۔ روحانی ماہرین کے مطابق جو شخص شوال کی پہلی جمعرات کے دن ایک نورانی حصار بن جاتا ہے جو استغفار کرتا ہے اور جو اسے منفی توانائی سے محفوظ رکھتا ہے اس بندے کو۔ کچھ لوگ خواب میں دیکھتے ہیں کہ وہ کسی پریشانی میں مبتلا ہے اور وہ خواب میں استغفار پڑھتے ہیں تو ان کی مشکل آسان ہو جاتی ہے۔ یہ دراصل اس ذکر کے خالص طاقت کو ظاہر کرتا ہے کہ خواب میں بھی اگر زبان پر جاری ہو تو اثر رکھتا ہے۔ تو دوستو بھائیو بہنوں، آپ نے اس عمل میں استغفر اللہ کو بتائی بھی تعداد میں پڑھنا، اور یاد رکھیے گا دوستو بھائی بہنوں، اس ویڈیو کو اللہ کی رضا کے لیے شیئر ضرور کیجیے گا۔ یہ نہ سوچئے کہ میرا اپنا فائدہ ہو، دکھی انسانیت کی خدمت کے لیے ویڈیو ہر دکھیارے پریشان بہن بھائی کے ساتھ شیئر کریں اللہ کی رضا کے لیے، تاکہ دوستو بھائی بہنوں دیکھیں اس عمل کی سب سے خاص بات یہ ہے کہ اس عمل کو پڑھ کے بھی فائدہ حاصل کریں اور لوگوں کو بتا کے بھی فائدہ حاصل کریں، یعنی کہ ویڈیو کو شیئر کریں، کیونکہ یہ عمل کو جس طرح آپ لوگ پڑھ کے اپنی حاجتوں مرادوں کو پورا کریں گے، اپنے لیے نیکیاں حاصل کریں گے، تو اسی طرح اگر آپ لوگ کسی دکھیارے پریشان بہن بھائیوں کو صرف عمل بتائیں گے، وہ پڑھے نہ پڑھے، آپ کی نیت اسے پڑھانے کی ہوگی، اس کا فائدہ کرنے کی ہوگی، تو صرف جیسے ہی ویڈیو شیئر کریں گے انشاءاللہ اس کا اجر و ثواب اور دنیا میں فائدے آپ کو اس عمل سے پڑھنے سے زیادہ صرف ویڈیو شیئر کرنے کے ملیں گے انشاءاللہ۔ تو یہ اس عمل کی سب سے بڑا راز آج کا یہی ہے۔ تو آپ نے جیسے ہی سورہ کوثر کو، یعنی کہ آپ نے دیکھیں درود شریف پڑھ لیا اگر یاد ہو، نہیں تو چھوڑ دیں، اگر درود شریف یاد ہو صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، صلی اللہ علیہ محمد پڑھ لیں، جو بھی بہتر لگے، جو یاد لگے وہ درود شریف پڑھیں، اور فوری طور پر بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر ایک بار سورہ کوثر پڑھ لیں، اور جیسے ہی سورہ کوثر پڑھ لیں تو وہیں بیٹھے بیٹھے آپ نے دوستو بھائی بہنوں اس عمل میں فوری طور پر سورہ کوثر کو پڑھنے کے فوراً بعد آپ نے دوستو بزرگوں بھائیو بہنوں فوری طور پر عمل کا
सेकंड नंबर वाला वजीफ़ा यानी कि आपने अमल में शामिल करना है। दोस्तों बुजुर्गों भाई बहनों, आपने अस्तगफिरुल्लाह को अमल में शामिल करना है। अस्तगफिरुल्लाह एक बार हो गया, अस्तगफिरुल्लाह दो बार हो गया, अस्तगफिरुल्लाह तीन बार हो गया, अस्तगफिरुल्लाह चार बार हो गया। आपने कितनी बार पढ़ना है देखें, अपने पूरे सीधे हाथ पर हर उंगली पर 3 बार पढ़ना है। अस्तगफिरुल्लाह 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 अस्तगफिरुल्लाह। देखें पूरे सीधे हाथ पर 15 बार आपने अस्तगफिरुल्लाह पढ़ना है। और याद रखिएगा, इन वजीफ़ों की तादाद में आपने कमी पेशी नहीं करनी। एक बार भी अगर आपने तादाद कम या ज़्यादा पढ़ दी, खुदा की कसम पूरा अमल ज़ाया हो जाएगा। फिर मुझे शिकवा शिकायत ना करना, फिर मुझे गिला ना करना कि वजीफ़ा असर नहीं किया, ये नहीं किया, वो नहीं किया। वजीफ़े की तादाद, तरतीब, हर चीज़ आपको हर चीज़ तफसील से बताई जाएगी। तो दोस्तों भाइयों बहनों, आपने इस अमल में हर चीज़ को तरतीब वाइज पढ़ना है। अगर आप कमी पेशी करेंगे, अपनी तरफ से अपनी मनमानी करेंगे, तो फिर पूरा अमल ज़ाया हो जाएगा। फिर मुझे शिकवा शिकायत ना करना, फिर मुझे गिला ना करना। सिर्फ 15 बार अस्तगफिरुल्लाह पढ़ते ही वहीं बैठे बैठे ऐसा नहीं करना। और याद रखिएगा, अमल को तोड़िएगा मत। अमल टूटता किस तरह है पहले ये समझें। या आपको कोई चीज़ें नहीं बताएगा, इसीलिए मैंने पहले कह दिया कि मोबाइल से अपने हाथ को हटा दें, क्योंकि ये चीज़ें मिस कर जाएंगे तो पूरा अमल ज़ाया हो जाएगा। अमल टूटता किस तरह है, आपने किसी को जवाब दे दिया, आपने कोई गलती कर दी, कम ज़्यादा पढ़ दिया तादाद से, तो कोशिश किया करें। देखें आज शव्वाल की लाडी जुमेरात को कोशिश करना, एक बार सुबह पढ़ लो, दोपहर पढ़ लो, शाम पढ़ लो। क्योंकि अगर कोई छोटी मोटी भूल चूक हो भी गई, तादाद तरतीब में इंसान है। देखें कोई मौका अगर किसी अमल को पढ़ने का साल में एक बार मिलता है, तो इंसान अगर एक आध बार अमल पढ़ लेता है, आधी एक मिनट निकाल कर, तो बंदा सोचता है खुद भी, यार पता नहीं सही पढ़ा है नहीं पढ़ा, अब पता नहीं दोबारा पढ़ सकता हूँ नहीं। जितनी बार चाहे पढ़ें भाइयों, कोई पाबंदी नहीं है। ये एक बार पढ़ने का अमल नहीं है, हाँ एक दिन का अमल है। यानी कि आज 4 शव्वाल, इस लाडली पहली जुमेरात को, इस खास बड़े दिन को आपने यह आखिरी मौका समझ के, गुर्बत और गरीबी का आखिरी हल समझ के, आपने इस अमल को हर हाल में पढ़ना है और दूसरों को बताना है। और जितनी बार चाहें पढ़ें, आज कोई पाबंदी नहीं है। जब देखें कि मैं फारिग हूँ पढ़ लें, कोई पाबंदी नहीं है। अगर सही तरह पढ़ा है तो एक बार भी पढ़ लें। अब पहला वजीफ़ा भी पढ़ लिया, सूरह कौसर का एक बार सिर्फ सूरह कौसर पढ़ ली, फिर 15 बार अस्तगफिरुल्लाह पढ़ते ही वहीं बैठे बैठे आपने, अब दोस्तों बुजुर्गों भाइयों बहनों, आपने सूरह कौसर को जैसे ही पढ़ लिया, अस्तगफिरुल्लाह पढ़ लिया, आपने या रहमानू को पढ़ना है। या रहमानू अल्लाह ताला के सिफाती नामों में से एक ताकतवर और ज़बरदस्त असर रखने वाला नाम है। इस नाम में ना सिर्फ रहमत मेहरबानी छुपी है, बल्कि इसमें माली, जिस्मानी और रूहानी सुकून भी मौजूद है। मुशाइख के मुताबिक अगर कोई शख्स शव्वाल की पहली जुमेरात के दिन या रहमानू पढ़े, तो इसके कारोबार में वसत आती है और इस पर अचानक ऐसी बरकतों के दरवाजे खुलते हैं जो इसने कभी सोचे भी ना हो। या रहमान की तकरार दिल को नरम कर देती है और इंसान को इंतहाई दर्जे की रूहानी पुरसुकून कैफियत अता करती है। जिन लोगों को रूहानी बेचैनी महसूस होती है, वो या रहमान को आज हर हाल में पढ़ें। दोस्तों भाई बहनों, बाज़ सूफिया ने इस जिक्र के बारे में एक ऐसा राज लिखा है कि अगर कोई किसी मजलिस में या रहमान की कसरत की जाए आज के दिन, तो वहाँ की फ़िज़ा में बरकत उतरती है और मजलिस में मौजूद लोग गैबी नेमतों का तजुर्बा करते हैं। ये तीनों चीज़ें सूरह कौसर, अस्तगफिरुल्लाह और या रहमानू अपने अंदर बेपनाह कुव्वत रखती हैं। इनको समझिए और सही तरीके से पढ़ने वाला ना सिर्फ दुनियावी फतूहात हासिल करेगा, बल्कि रूहानी तौर पर भी तरक्की कर सकता है। ये मुकम्मल आपने अमल को आज एक ही जगह पर बैठकर बताई हुई तरतीब से पढ़ लेना है। गारंटी मेरी है, बस शर्त यह है कि हर तरह की मुश्किल में गिरा हुआ बंदा, हर तरह की परेशानियों में गिरा हुआ बंदा इस अमल को आज इन तीनों वज़ाइफ को अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात पर यकीन भरोसा करते हुए पढ़ ले। दिल में ये वसवसे ना रखिएगा कि जनाब हम अमल पढ़ रहे हैं, न जाने असर करेंगे नहीं करेंगे, न जाने हमें दौलत मिलेगी नहीं मिलेगी, न जाने हमारी गुर्बत और गरीबी दूर होगी नहीं होगी। इस तरह के वसवसे हमेशा से अमल को ज़ाया कर देते हैं। हमेशा अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात पर यकीन और भरोसा करते हुए पढ़िएगा, इंशाअल्लाह। दोस्तों भाइयों बहनों, लाखों लोग अगर कामयाबी हासिल कर चुके हैं, तो आप क्यों नहीं करेंगे। अब आपने जैसे ही अस्तगफिरुल्लाह को 15 बार पढ़ लिया, तो आपने अपने हाथों में तस्बीह पकड़ लेनी है और अल्लाह पाक की ज़ात पर यकीन भरोसा करते हुए अमल का तीसरा वजीफ़ा, या रहमानू या रहमानू या रहमानू, अपने हाथों की उंगलियों पर यह तस्बीह के दानों पर देखें, आपने अपने सीधे हाथ की पहली उंगली पर 3 बार पढ़ना है, या रहमानू या रहमानू या रहमानू। फिर बराबर वाली उंगली पर 3 बार पढ़ें, या रहमानू या रहमानू या रहमानू। इस तरह आपने आज के इस मुजर्रिब तरीन अमल का
بے حد خاص اور لاڈلا وظیفہ یا رحمانوں کا دوستوں بزرگوں بھائیوں بہنوں کتنی بار پڑھنا ہے، کیسے پڑھنا ہے؟ آپ نے یا رحمانوں کا یہ مجرب ترین وظیفہ آج کے اس مجرب ترین عمل میں صرف اور صرف دوستوں بھائیوں بہنوں یا رحمانوں کو 15 بار ہی پڑھنا ہے۔ جب 15 بار یا رحمانوں کا وظیفہ بھی پڑھ لیں تو فوری طور پر وہیں بیٹھے بیٹھے آپ نے اب آخر میں وہی سورہ کوثر آپ نے دوبارہ بسم اللہ الرحمن الرحیم ایک بار پڑھنا ہے، اور انا اعطیناک کل کوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک هو الابتر۔ آپ نے جس طرح بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر سورہ کوثر کو ایک بار شروع میں پڑھا تھا، ایک بار آپ نے اسی طرح آخر میں پڑھنا ہے۔ اب کیا کرنا ہے؟ بڑی توجہ چاہتا ہوں۔ اب ایک بار آپ نے سورہ کوثر بھی آخر میں پڑھ لی تو جو درود شریف آخر میں شروع میں پڑھا تھا، اگر پڑھا تھا تو ٹھیک، نہیں تو آپ نے نہیں پڑھا تو چھوڑ دیں۔ صرف جیسے ہی آخر میں سورہ کوثر پڑھ لیں، دونوں ہاتھ دعا کے لیے اٹھا لیں، خوب ساری دعاؤں کے ساتھ اس عمل کو کمپلیٹ کیجیے گا۔ دعا ہے رب کریم میرا سنانا آپ کا سننا اپنی پاک و بلند بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے۔ دوران گفتگو کوئی غلطی کوتاہی کوئی کمی پیشی ہوئی ہو تو اللہ پاک اپنی شان کریمی کے صدقے معاف فرمائے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ آخر میں دعاؤں کے ساتھ عمل کو کمپلیٹ کیجیے گا۔ ویڈیو کو لائک، شیئر اور عمل کی خاص اجازت کے لیے کامنٹس میں اپنا نام ضرور لکھیے گا۔ آپ کو اللہ پاک کا جو نام پسند ہو کامنٹس میں، رزق میں برکت کے لیے کوئی بھی ایک نام کامنٹس میں لازمی لکھ کر جائیے گا۔ اللہ آپ کو خوش رکھے، آباد رکھے، اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔